अस्सलाम वालेकुम। तो वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। ये एक दिन एक शिया साहब आए थे तो वो कह रहे थे कि आप लोग ना अदालत में दलाल नहीं दे सके ना, जो असेंबली के खिलाफ, जो ऑर्डिनेंस के खिलाफ जो केस दाखिल किया था जमात में। वो कहते हैं कि वो हम हमें भी काफिर करार देने पे तुले हुए थे, तो हमारे पास दलाइल थे, इसलिए हम बच गए। अदालत ने हमें छोड़ दिया। तो क्या जमात के पास जो दलाइल नहीं थे? बहरहाल वो इस तरह के बेचारे लोग हैं, ना उनको खुद कुछ पता है ना ही किसी से उन्होंने सुना होता है। अपने पास एक पास गढ़ के सुना देते हैं कि चलो किसी ने कौन सा कुछ कहना है, ज़ुबान अल्लाह ने दी हुई है तो जो उसमें मुंह में आता है वो कह दो। वो छपी हुई कार्रवाई मौजूद है, मैं पहले भी वो दिखा चुका हूँ। पब्लिक ऑनलाइन वो छपी हुई कार्रवाई मौजूद है और वो मैं पहले भी दिखा चुका हूँ। मैं दोबारा आप लोगों को दिखा देता हूँ वो स्क्रीन के ऊपर। यहाँ ये आप देख सकते हैं, ये एक वेबसाइट है, इसका नाम है IPDF2.amuslim.org। ये वेबसाइट है, ये इसका लिंक मैं यूट्यूब वगैरह पर और जो दूसरे फोरम हैं जहां मैं इसको लाइव चला रहा हूं वहां शेयर कर देता हूं। टिकटॉक वालों के साथ भी मैं ये जो है वो शेयर कर देता हूं। ये देखें, यहाँ टिकटॉक वालों को ये लिंक चला गया। इसके ऊपर वो पूरी कार्रवाई जो जमात अहमदिया के खिलाफ की गई थी वो मौजूद है। अब एक अकल शऊर रखने वाला बंदा अगर चाहे तो उस कार्रवाई को पढ़ सकता है। ये पूरी कार्रवाई है 3107 सफ़ात की, पूरी जो उन्होंने छापी है, लेकिन धोखाबाजी करके छापी है। इसमें यह महजरनामा और ज़मीमा जात शामिल नहीं किए गए जो जमात अहमदिया का मौक़िफ़ था। तो ये तो धोखेबाज हैं। देवबंदी, भाभी, शिया, बरेलवी सब इस जुर्म में बराबर के शरीक हैं। और वो शिया जो आपके साथ बात कर रहा था उसके बाबे भी इसमें जुर्म में शरीक हैं कि उन्होंने यहाँ धोखेबाजी की और ये 72 जो नारी फिरके हैं उन्होंने मिलकर ये जो है वो धोखेबाजी में हिस्सा लिया। तो ये दो इसमें लिंक हैं। एक लिंक जो है इसमें मैंने जो ये कार्रवाई पढ़ी है जमात अहमदिया के बारे में जो हुई, उसके जो नोट्स मैंने बनाए थे वो 632 सफ़ात में मौजूद हैं। बाकी ये मुकम्मल कार्रवाई भी यहाँ मौजूद है और साथ इसका इंडेक्स भी किसी हद तक बनाया गया है ताकि आप उसमें से तलाश कर सकें। तो इसमें जो भी अकल शऊर रखने वाला बंदा है वो इसको पढ़ कर देख सकता है कि इसमें हर उसके सवाल का दलील से जवाब दिया गया है। और अगर ये सच्चे होते, वाकई वहाँ कोई हमने दलील ना दी होती, तो ये जो महजरनामा है और महजरनामा के ज़मीमा जात हैं ये कार्रवाई से निकाले ना जाते, ये लोगों से छुपाए ना जाते। कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाता है कि हक को मत सही को मत छुपाओ। अल्लाह ताला ने बड़ी सख्तियों सिर्फ बयान की है कि वो छुपाते थे और सच को झूठ से मिक्स करके बयान करते थे। तो यही इनका काम है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशगोई के मुताबिक यहूदियों पे के नक्शे अमल पर ये चल रहे हैं। इसी तरह यहूदी, इसीलिए तो यहूदियों की तरह इन्होंने हजरत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम का इनकार किया है जिस तरह उन्होंने इनकार किया। तो ये आप देख सकते हैं, ये महजरनामा 164 सफ़ात पर मुश्तमिल है। और ये सबसे पहले जब कार्रवाई शुरू हुई तो हजरत खलीफातुल मसीह सालिस रहमतुल्लाह अलैह ने ये मिर्ज़ा नासिर अहमद उनका नाम था रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने ये कार्रवाई सारी पढ़ के सुनाई। ये जो महजरनामा है ये पढ़ कर सुनाया था वहाँ उसके अंदर, असम्बली के अंदर कार्रवाई शुरू होने से पहले। ये उनकी इधर तस्वीर भी मैं आपको दिखा देता हूँ। मिर्ज़ा नासिर अहमद साहब थे जो पेश हुए थे, ठीक है। और जो बुज़ुर्ग वहाँ कार्रवाई के अंदर शामिल थे उनमें हज़रत ख़ातुल मसीह और राबे भी वहाँ मौजूद थे, ठीक है। और उसके अलावा जो जमात के दूसरे बुजुर्गान थे वो भी वहाँ मौजूद थे। तो ये मैं आपको उनकी भी तस्वीर दिखा देता हूँ जो बुजुर्ग वहाँ मौजूद थे। ये जब वो कार्रवाई हो रही थी उस वक़्त की तस्वीर है। ये हज़रत खलीफातुल मसीह सालेह हैं जो उस वक़्त जमात अहमदिया के खलीफा थे, और ये खलीफातुल मसीह राबे हैं जो उसके बाद खलीफा बने हैं। और ये बाकी तीनों बुजुर्ग हैं, आलिम हैं, दोस्त मोहम्मद शाह साहब हैं, अबुल तला जलंधरी साहब हैं। और ये बुजुर्ग वहाँ हजूर के साथ मौजूद थे, जो हजूर काम करते थे, सवालात होते थे उसके बारे में कुछ हवाला जात ये ढूंढ के उनको देते थे या इस तरह उनकी मुआवनत करते थे। तो हजूर से, हज़रत खलीफातुल मसीह सालिस से ये सवालात हुए थे और उस गवर्नमेंट की तरफ से
یحییٰ بختیار نام کا ایک بندہ تھا جو زیبا بختیار کا والد تھا، جو فلموں میں کام کرتی تھی، ناچتی گاتی تھی، اس کا والد تھا وہ یحییٰ بختیار۔ تو وہ گورنمنٹ کی طرف سے سچے مسلمان ہونے کا دعویٰ کر کے حضرت خلیفۃ المسیح کے خلاف سوال کرنے کے لیے آیا تھا۔ اچھا، تو وہ بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، یحییٰ بختیار۔ تو یہ تھوڑی سی معلومات دینے کا مقصد یہی ہے کہ آپ کو علم ہو کہ یہ کون بندے تھے جو وہاں موجود تھے۔ تو یہ یحییٰ بختیار کی تصویر ہے، میں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ اب اگر ٹک ٹاک اس پر بھی اعتراض کرے تو کیا کریں، اب کرتا رہے، جو کرنا ہے اس نے وہ کر لے۔ یہ یحییٰ بختیار ہے جی، جو گورنمنٹ کی طرف سے سوال کرتا تھا۔ تو ان دونوں کے نام اس میں موجود ہیں، خلیفہ ثالث اور یحییٰ بختیار کے اس کاروائی کے اندر۔ اگر آپ کاروائی مزید آگے پڑھتے ہیں تو کاروائی کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یحییٰ بختیار سوال کرتا تھا، یہ اوپر ڈیٹ لکھی ہوئی ہے کس دن کی یہ کاروائی، ہر دن کی کاروائی الگ سے چھپی ہوئی ہے، اور وہاں سارے دیکھ سکتے ہیں کہ وہاں سوال کا جواب دیا گیا ہے یا نہیں دیا گیا۔ تو ہر عقل مند بندہ اس کو دیکھ کر جو ہے وہ یہی کہے گا کہ واقعی جو بھی سوال اس نے کیا، ظاہری بات ہے یہ تو نہیں ہو سکتا وہ سوال کر رہے ہیں تو آپ چپ کر کے کھڑے ہیں، نہیں جی جواب کوئی نہیں۔ اگر یہ کہیں کہ نہیں جی انہوں نے جواب قبول نہیں کیا، تو شیعوں کا جواب کیا دیوبندی قبول کرتے ہیں؟ وہ کافر کافر شیعہ کافر کے نعرے کیوں لگاتے ہیں اگر ان کا جواب وہ قبول کرتے ہیں تو؟ ہاں، ان کے خلاف کاروائی کیوں نہیں ہوئی، یہ سوال پیدا ہوتا ہے جی۔ اگر آپ کے خلاف کاروائی ہوئی ہے تو ان کے خلاف کاروائی کیوں نہیں ہوئی؟ ان کے خلاف کاروائی ہونے کا یعنی کہ ان کو گورنمنٹ کے ذریعے کافر قرار دینے کا تیاریاں ہو رہی ہیں، آپ بے فکر رہیں، وہ کام انہوں نے کرنا ہی ہے کسی طریقے سے، لیکن آج تک وہ کام کیوں نہیں ہو سکا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ سیاست میں تعداد میں ہم سے زیادہ ہیں، ایران پورا شیعہ ہے، اور اسی طرح دوسرے ممالک جو ہیں ان میں بھی شیعہ کافی تعداد میں، پاکستان میں بھی سندھ میں شیعہ بے شمار تعداد میں ہے، اور جو ایران کے ساتھ ساتھ علاقے ہیں اس میں بھی کافی تعداد میں شیعہ پائے جاتے ہیں۔ تو اس لیے چونکہ وہ سیاسی طور پر آپ ابھی بھی دیکھ لیں گورنمنٹ ہے یا جو نیوز کے ادارے ہیں یا اس طرح دوسرے ادارے ہیں، اس میں شیعہ کتنی زیادہ تعداد میں پائے جاتے ہیں۔ تو ان کی سیاسی طاقت کی وجہ سے آج تک وہ ان کے خلاف سیدھی طرح کاروائی نہیں کر سکے۔ وہاں بھی ہیں ان کے پاس یہ سارے عرب ممالک ہیں، سعودی عرب ہے اور دوسرے ممالک ہیں، اس لیے وہ ان کے خلاف کاروائی نہیں کرتے، اور بریلوی پاکستان میں کچھ 70-80% ہیں، اس لیے ان کے خلاف کاروائی نہیں ہوتی، وہ خود ہی اکثریت میں ہیں۔ اسی طرح دیوبندی ہیں، افغانستان میں آپ دیکھیں طالبان کی حکومت ہے، وہ دیوبندی ہیں، اور جو ناردرن ایریاز ہیں NWFP وغیرہ وہ سارا دیوبندیوں کا ہے، اور وہاں اکثریت دیوبندیوں کے، باقی پاکستان میں دیوبندی کافی تعداد میں ہیں اور انڈیا میں بھی کافی تعداد میں ہیں، اس لیے ان کے خلاف کاروائی نہیں ہوتی۔ تو یہ سب سیاسی ڈرامہ ہے، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ تو اس کا یہ نہیں مطلب کہ ہمارے پاس جواب نہیں تھا اور شیعوں کے پاس جواب تھا۔ شیعہ یہاں سٹریم کے اندر آ جائے، میں ایک سوال کرتا ہوں اس کا جواب دے دے تو پتہ چل جائے گا جواب ہے ان کے پاس یا نہیں ہے، یا یہ دیکھ لیں کہ کیا غیر احمدی جو دیوبندی وہابی اور بریلوی ہیں وہ شیعوں کے جوابوں کو مانتے ہیں؟ کبھی بھی نہیں مانتے۔ اگر بریلوی، اگر اکثریت فیصلہ کر سکتی ہے کہ کوئی سچا ہے یا جھوٹا ہے، تو دنیا میں اگر اکثریت دیکھی جائے وہ تو غیر مسلموں کی ہے۔ تو اگر دنیا میں ووٹنگ کرا کے مسلمانوں کو کافر ڈکلیئر کر دیا جائے، گمراہ ڈکلیئر کر دیا جائے تو وہ مان لیں گے۔ اگر ہندوستان کے اندر تو مسلمان اکثریت میں نہیں ہیں، ہندو اپنی اسمبلی کے اندر اکثریت سے ووٹ پاس کر دیں کہ مسلمان جو ہیں یہ چوڑے ہیں، یا جو بھی مثلا الٹا سلٹا فاصلہ کر دیں کہ یہ مسجدیں نہیں بنا سکتے، مینارے نہیں بنا سکتے، گنبد نہیں بنا سکتے، کیونکہ اس سے پھر وہ مندروں کی طرح کے لگتے ہیں ہم مین کے منارے، تو اس لیے آج کے بعد منارے نہیں بنا سکتے۔ یا جس طرح بابری مسجد کے ساتھ کیا جی، ساری مسجدیں پہلے جو تھیں وہ تو موجود نہیں تھی، یا وہ گردوارے تھے یا وہ ان کے مندر تھے جو کہ افغانی منگول مسلمانوں نے یہاں حملے کر کے یا تو جیت لیے یا پھر ان کو تباہ کر دیا یا نئے بنا لیے۔ تو اگر اس طرح کے کام وہ کرنے لگ جائیں تو کیا یہ عقل کسی کی مانتی ہے کہ اس بات کو درست سمجھا جائے گا؟ تو یہ کاروائی ساری موجود ہے، ضرور پڑھنی چاہیے۔ جو لکھا پڑھا ہے وہ کہتے ہیں کہ ہاتھ کنگن کو وارسی کیا، لکھے پڑھے کو فارسی کیا۔ تو جو پڑھا لکھا ہے اگر وہ بھی اس کو نہیں پڑھتا تو پھر یہ اس پہ شرمندگی والا مقام ہے اس کے لیے کہ اس نے یہ کام ہی نہیں، یہ پڑھا ہی نہیں ہوا۔ یہاں نوٹس بنے ہوئے ہیں، اب نوٹس سے ہی دیکھ کے کچھ نہ کچھ پڑھ لیں۔ تو جو بھی سوال یحییٰ بختیار نے کیا ہے یہ دیکھ لیں، ساری کاروائی موجود ہے۔ یہ دیکھیں، یہ لکھا ہوا ہے، اب میں اس کو ذرا دیکھتا ہوں۔